اللہ تعالیٰ نے توفیق اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم کہ خلق کائنات نے عید الاضحیٰ تو بعد اج دا پھر عید کا دن جمعۃ المبارک سانو نصیب فرمایا. اور دوسرا اللہ دا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مینو تھانوں بغیر منگیوں بغیر ڈیمانڈ کیتوں اپنے پیارے محبوب محمد دی امت دے اندر پیدا فرمایا. وعدے دے مطابق اج دا یہ جمعۃ المبارک نجیب رسول حاجب رسول عاشق رسول محسن مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت سیدنا و مولانا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دی سیرت طیبہ ہے. چند چیتا چیتا گوش ہے تھوڑے گوش گزار کرن دی بندہ نجیز نے سعادت حاصل کرنی ہے. خلق کائنات حق بیان کرن دی توفیق نصیب فرمائے. میں نے تمہیں سن کے سنا کے عشق بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی اللہ سانو ایک چنگاری عطا فرمائے. رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید اندر ارشاد فرمایا ہے. فرمایا بے شک وہ لوگ جنہ نے ایمان قبول کیتا اور چنگے کام کیتے. فرمایا کہ ساڈا وعدہ ہے کہ اسی اس خوش نصیب کی محبت دوسرے لوگوں کے دلوں میں پیدا فرما دیا گیا. حضرت سیدنا بلال پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان بھی قبول کیتا کام بھی ساری زندگی چنگے کیتے بلکہ رہی ہر ویلے محبوب دے نال جو سونا آتا سی وہ کرتے سن. سب تو بڑی آپ کی خوبی ہے بلکہ مزے کی گل یہ کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے وزیر خزانہ سن. فنانس سیکٹری جدو کسی آنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینے پیسے کی دوڑ ہے میرے آقا دی بارگاہ نہ دے آئے گی جن کول ظاہری طور پہ کچھ نہیں نا یا فرما دے سن فلاں کول جا میرے نام سے قرضہ لے لے جدو میرے کو ہو کے میں انہوں دے دیا گا تو جا کے میرا نام لے نام ہی سن کر تو جدو کسی مانگلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا بلال اینو اینے دے دیو وہ وائلٹ ہے جنہوں ساڑی بولی بھی پر ساندے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولوں گا. ایمان ایسا کہ ایک معجزہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ لیا تے اسلام قبول کر لیا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی میں جا گئے. فرمایا
ایک برتن ایک پیالہ سفر دے وچ ہے. اب پرانے بندے بھی اپنے برتن نہ رکھتے ہوں گے سفر وچ، پرانے لوگ، لیکن ہوں وہ روٹین ختم ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مٹی کا پیالہ ہوتا سا، جب پانی پینا اس مٹی کے پیالے میں پینا. ساڈے ہوں گلاس آ گئے، کوئی سٹیل دے آ گئے، کوئی سلور دے آ گئے، پھر اس بعد جناب وہ شیشے دے آ گئے، مختلف. لیکن اج بھی اگر سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے عمل کر کے مٹی کے گلاس استعمال کیتے جائیں، کہ مٹی اندر اللہ نے ایک کوالٹی رکھی ہے کہ مٹی پانی نو فلٹر کر دی.
امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا رخ انہاں ویکھیا صدیق
پاک نے پیا، بلال پاک نے پیا، آخر میں جو بچا، پر وہ بچا بھی کیا تھا، وہ تو بہت ہی بچا تھا، بلکہ میں تو کہتا ہوں ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا ہوگا۔ اس پہ بھی میں دلیل پیش کر دیتا ہوں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دے نے مینو بڑی بھوک لگی، تو میں مدینہ شریف کی گلیاں پھرا پیا بھی کوئی بندہ مینو یہ یاد، ابو ہریرہ کی گل پھرنا کیا ہو پیا، کوئی مینو آ کے تو میں دسا بھی مینو بھوک لگی اس واسطے پھرنا، پر مینو کسی پوچھی کسی پوچھے ہی نہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لنگ کولوں دی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ لنگ کولوں دی، پر جدو ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے کو تشریف لے آئے تو فرمایا تیرا چہرہ دس دا تینوں بھوک لگی، نبی تے رسول ہوں تیرے بیڑے جھٹا بلو بس کر جی سونیا، کسی نے پوچھیا تے تسیں پوچھیا ہے تے زور، واقعی یہ ہوئی حال ہے میرا کہ اس ٹائم بالکل بے ہوش ہونے دے قریب ہاں، میں نہیں مینوں بھوک لگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالہ دودھ کا منگوایا، دودھ کا پیالہ، ستر صحابہ بیٹھے سن صحابہ صفا، اصحاب صفا ستر بیٹھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابو ہریرہ یہ آپ ہی تقسیم کر سا رہے ہیں، ہوں جہے بندے بھوک سویر کی لگی ہوئے تو شام ہو جائے تو وہ آخیا آخیا جائے تو تقسیم کر، بولو تو صحیح، جو کنڈیشن ہوتی ہوئے کیوں نہیں پتا، لیکن حکم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں مجال ہے وائلیشن کی دی جائے یا سرے موئے راف کی دی جائے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے تاریخ میں صداقت تو لے کے آخری صحابی تک جب وہ سارے پی لیا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے ابو ہریرہ ہوں سبحان اللہ پیالہ ایک سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بولنا ہے تو اچھی مبارک
کرتے ہوں گے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا جڑے محبوب دی گل من کے غار وچوں باہر تشریف لے آئے نے تے بلال نوں ملے چنگی نہیں کرتا پیا جہاں احسان ہوگا احسان مننا چاہیے بولو وہ جا احسان ہوگا وہ احسان ہے مننا چاہیے
اللہ
رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے تکلیفاں برداشت ہو رہی سن. بالآخر بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے ویلا آیا جب آپ کی زبان کے کھولے تلے گئے پاخدے کھولے تلے گئے ہمیارے تلے گئے انہیں نوا کیا گیا امیہ بن خلف کہنے لگا اے بلال اے نہ چھڑ دے جدا نہ نہیں نہ ملا اے نہ جدا نہ جپنا اے نہ لینا چھڑ دے. آپ نے فرمایا میں اپنی جان دے دے اس کا دانا پر مصطفیٰ کا کتا ایمان نہیں دے میں نکلا نہ جانے
اس وقت میں نکاہے
ہوں میرے مولا فرما کہ ہماری ماؤں بہنوں کے کرم فرما، آمین، جو ادھر سے ہجرت کر کے آ رہے ہیں کچھ دریا سے گزرتے ہوئے دریا پیدا ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو دیواروں کے ساتھ لگا کے فائر لگا کے ان کو ختم کر دیا جاتا ہے، کئیوں کے گھر پورا ہو ایک علاقہ اس کو جلا دیا، پوری بستی کو آگ لگا دی، نوجوان ہو کر جل گئے، ہماری مائیں جل گئی، ہماری بہنیں جل گئی، ہماری بیٹیاں جل گئی، ہمارے وہ ننھے ننھے بچے جل گئے، آج اپنے بچوں کو سینوں پہ لٹا کے رات کو سونے والوں اس ماں کا بھی دیکھ، اس باپ کا حوصلہ دیکھو جو ننھے ننھے بچے اپنے ادھر قربان کر رہے ہیں، عزت کر رہے ہیں، لیکن ان کو پناہ دینے والا کوئی نہیں ہے، ان کو سہارا دینے والا کوئی نہیں ہے، اللہ کرے ہمیں یہ باتیں سمجھ آئے۔ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے سارا کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کیا، جب خرید کر وہ سارا، بات لمبی ہے میں بالکل ختم کرنے لگا ہوں، جب وہ سارا بات ہو گئی امیہ بن خلف سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس نے کہا اپنا چٹے رنگ دا غلام مقاص مینو دے دے، کالے رنگ دا بلال لے جا، آپ نے فرمایا سودا منظور ہے، انہیں خود بیوی بھی دے فرمایا سودا منظور ہے، فرمایا وہ دیو بیٹی بھی دے فرمایا سودا منظور ہے، 30,000 دینار بھی دے فرمایا سودا منظور ہے، خرید کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے آئے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے بلال کو سینے لگایا، پیشانی کو بوسا دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسے ہونے میں بھی تھوڑا، میرا مال بھی تھوڑا ہے، میں بلال کو اپنے پاس تھوڑا خریدیا، حضور میں تھوڑے سامنے انہوں کو آزاد کرنا پیا، انہوں میں آزاد کرنا پیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے، تے بلال نے مشیت دی اللہ تعالی کا نام اور کے دل سے مرش کر دے رہے ہیں، میرے سونیا زندگی دا جڑا بھی موڑ آوے میری جان بھی حاضر ہے، قربان سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ عنہ۔